بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ جب حضرت علی اکبر نے اکیلے لڑنے کے لیے امام حسین سے اصرار کیا اور کہا کہ اس پیاس سے لڑنے کے بجائے آپ پر قربان ہو جانے کا عزم ہے، تو امام حسین نے فرمایا کہ میں تمہیں اجازت دیتا ہوں۔ اس پر حضرت علی اکبر ایک شعر پڑھتے ہوئے دشمن کی طرف بڑھے، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے: میں حسین ابن علی کا بیٹا ہوں، رب کعبہ کی قسم، ہم اللہ کے رسول، اللہ کے نبی علیہ السلام کے بہت قریب ہیں۔ پھر وہ لڑائی کے لیے آگے بڑھ گئے تھے۔ جب علی اکبر لڑائی کے لیے آگے گئے تو دشمنوں میں سے ایک نے یاد کیا اور یاد کر کے کہا کہ ایک لڑکا ہمارے سامنے آیا جس کا چہرہ چاند کی پہلی کرنوں جیسا تھا، وہ تنہا لڑنے کے لیے آیا تھا۔ مگر اس پر ہجوم کرنے والوں میں سے ایک نے کہا کہ اس کے سینڈل میں سے ایک کا پٹا ٹوٹا ہوا تھا، حالانکہ مجھے یاد نہیں کہ یہ بائیں تھا یا دائیں پاؤں کا تھا، بائیں میرے خیال میں ہے۔ حضرت علی اکبر جو ایک پر ایک لڑائی کے لیے گئے تھے، ان کو دشمنوں نے چاروں طرف سے گھیر کر حملہ کر دیا، جس میں سے ایک کوفی مرہ بن منقضا اچانک آگے بڑھا اور ان کے سینے میں نیزہ مار کر زمین پر گرا دیا۔ پھر بہت سے لوگوں نے مل کر ان پر تلواروں کے وار پر وار کیے اور ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔